अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि सिंध से एक बहुत अहम खबर सुनने को मिली है। और कुछ दिन पहले एक अहम शख्सियत जो हैं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद की, मगर यकदम उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हुक्मरान जमात में शमूलियत का ऐलान किया। और बड़ी मज़का खेज़ बात है कि कुछ दिन पहले वो तनकीद कर रहे थे, कुछ दिन पहले को वो गवर्नर राज की बातें कर रहे थे सिंध के अंदर। और सिंध से ही उनका ताल्लुक़ है अरबाब गुलाम रहीम साहब। अरबाब गुलाम रहीम साहब जो साबिक वज़ीर आला सिंध भी रहे मुशर्रफ साहब के दौर में, और 2018 के आम इंतखाबात में उन्होंने PS52 उमरकोट जो सिंध का एक इलाका है, PS52 सूबाई असम्बली का हल्का, वहाँ से उन्होंने आम इंतखाबात में हिस्सा लिया ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के प्लेटफॉर्म से, GDA के प्लेटफॉर्म से, जो इस वक्त वफाक के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुक्मरान जमात की इत्तेहादी जमात है। उसके प्लेटफॉर्म से उन्होंने 2018 के आम इंतखाबात में हिस्सा लिया और 2018 के आम इंतखाबात में उनको शिकस्त हुई पीपल्स पार्टी के सैयद मर्दान अली शाह साहब के हाथों। सैयद मर्दान अली शाह साहब जो बड़े सीनियर मिनिस्टर भी रहे, सिंध के सीनियर सूबाई वजीर भी रहे, उनके हाथों इबरतनाक शिकस्त के बाद एक ऐसा वक्त भी आया कि सैयद मर्दान अली शाह साहब जो आर्ज़ाए कल्ब में मुब्तला थे, जिनको हार्ट का इशू था और कार्डिक जो इशू था उसके बायस उनको एक जो है वो बड़ी मुश्किल फेस करनी पड़ी। उसके बाद उनकी वफ़ात हुई जब उनको दिल का दौरा पड़ा। तो इसके बाद इसी नशिस्त के ऊपर जो है ज़िमनी इलेक्शन होता है इस साल, और इस साल जो PS52 उमरकोट का ज़िमनी इलेक्शन होता है उसमें उनके साहिबजादे सैयद अमीर अली शाह, जिनके मुकाबले में एक बार फिर अरबाब गुलाम रहीम साहब GDA के प्लेटफॉर्म से, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के प्लेटफॉर्म से मैदान में आती हैं और उसमें दोबारा जो है उनको शिकस्त होती है। अरबाब गुलाम रहीम साहब जो हैं ये मुख्तलिफ जमातों का हिस्सा रहे, मुस्लिम लीग हम ख्याल के भी ये एक अहम कंसीडर किए जाने वाले मेंबर थे। और आप सबको याद होगा कि जब मुस्लिम लीग काफ जो है 2018 में ये बातें की जाती हैं, खैर ये तो बहुत पुरानी बात है कि 2008 के अंदर जब परवेज़ इलाही साहब जो हैं उनकी जमात में कुछ इख्तलाफात देखने को मिले, कुछ जो है वो इख्तलाफात सामने आए, तो मालूम हुआ कि जी मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो उस वक्त वज़ीर आला पंजाब थे, उन्होंने पंजाब असम्बली में एक फॉरवर्ड ब्लॉक जो था उसको नून लीग में ज़म कर दिया था। मुस्लिम लीग हम ख्याल बना था एक ग्रुप, जिसमें कशमाला तारिक साहिबा भी थी, जिसमें रियाज फतियाना साहब भी थे, फैसल सोले हयात साहब भी थे, उसमें अरबाब गुलाम रहीम साहब भी थे, लियाकत जतोई साहब भी थे। तो अरबाब गुलाम रहीम साहब जो है उस वक्त मुस्लिम लीग हम ख्याल में होते थे। सलीम सैफुल्लाह साहब भी थे जो साबिक वफाकी वजीर भी रहे। तो ये सब जो हैं वो उस प्लेटफॉर्म से जो है, हम ख्याल के प्लेटफॉर्म से जो है इन्होंने एक अलायंस बनाया था। अब उसके बाद 2018 के आम इंतखाबात में ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के प्लेटफॉर्म से अरबाब गुलाम रहीम साहब ने इंतखाबात में हिस्सा लिया और उनको शिकस्त हुई। उसके बाद जब सैयद मर्दान अली शाह साहब की वफ़ात हुई तो उसके बाद एक बार फिर जो है उनको शिकस्त हुई सैयद अमीर अली शाह साहब के हाथों, जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ PS52 उमरकोट की नशिस्त के ऊपर, जो सिंध असम्बली की सूबाई असम्बली की नशिस्त है। अब ये जो सारा मामला है देखें, इसमें कुछ दिन पहले अरबाब गुलाम रहीम साहब जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद कर रहे थे और कह रहे थे कि जी सिंध के अंदर गवर्नर राज लगना चाहिए, वज़ीर आज़म साहब की परफॉर्मेंस नील है, उनकी हुकूमत नहीं सही। यकदम जो है उन्होंने अपना स्टांस कैसे बदल लिया, यकदम उनके मौक़िफ़ में कैसे तब्दीली आ गई, कैसे तब्दीली रोनमा हो गई, इसको भी देखना पड़ेगा। यकदम जो है उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कैसे अच्छी लग गई। वो जब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया तो उस मुलाकात में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, अक़लियती रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डॉक्टर रुमेश कुमार, उसके बाद ये जो है अरबाब गुलाम रहीम साहब, तीनों जो है उस मुलाकात में मौजूद थे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। अरबाब गुलाम रहीम का कहना है कि मुझे वज़ीर आज़म साहब की पॉलिसीज़ के ऊपर मुकम्मल एतमाद है और मुकम्मल एतमाद का मज़हर होने के साथ साथ मैं इस बात का वाज़ेह तौर पर ऐलान करता हूँ कि मैं हुक्मरान जमात में जो है वो शमूलियत का ऐलान करता हूँ। देखें जो सिंध का बैकग्राउंड है ना, जो सिंध की पॉलिटिक्स है, वहाँ पर नून लीग और ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस या आप MQM कह लें, कोई भी जमात जो है वहाँ पर पीपल्स पार्टी का मुकाबला नहीं कर सकती।
ایون کہ حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کے پاس بھی اتنی نشستیں نہیں ہیں کہ وہ وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ کر سکے. پاکستان تحریک انصاف، پاکستان مسلم لیگ نواز، گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس، متحدہ قومی موومنٹ، یہ وہ جماعتیں ہیں جو سندھ کے اندر اتنی آسانی سے اگر ایک الائنس بنا بھی لیں تو اتنی آسانی سے گورنمنٹ نہیں بنا سکتے. اب یہ جو سارا معاملہ ہے نا ارباب غلام رحیم صاحب کا، ایک وقت تھا جب نون لیگ 2013 کے عام انتخابات سے پہلے جب نواز شریف صاحب گئے سندھ کے اندر گئے تو وہاں پر سید غوث علی شاہ صاحب بھی ان کے دائیں طرف کھڑے تھے، بائیں طرف ان کے جو ہے وہ لیاقت جتوئی صاحب کھڑے ہوئے تھے، چودھری نثار علی خان صاحب کھڑے ہوئے تھے، شہباز شریف صاحب تھے، ممتاز بھٹو صاحب تھے. اور نواز شریف صاحب نے فیصلہ کیا تھا کہ جو ممتاز بھٹو صاحب جو سابق وزیر اعلیٰ سندھ بھی رہے، سابق گورنر بھی رہے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے کزن ہیں، ان کو فیصلہ کیا گیا کہ جی جو ان کے صاحبزادے ہیں امیر بخش بھٹو صاحب، ان کو نواز شریف صاحب نے اپنا ایڈوائزر بنایا، ان کو اپنا معاون خصوصی بنایا. اس کے بعد نون لیگ کے سندھ میں نہ انٹرسٹ نہ ہونے کی وجہ سے جو سندھ کے اندر صورتحال پیش آئی، سید غوث علی شاہ صاحب بھی نکل گئے، لیاقت جتوئی صاحب بھی نکل گئے، یہ جو ہیں وہ امیر بخش بھٹو صاحب نے ریزائن کر دیا نواز شریف صاحب کے ایڈوائزر کے طور پر. ممتاز بھٹو صاحب سے وعدہ کیا گیا تھا کہ 2013 میں ان کو یا تو صدر پاکستان بنایا جائے گا یا وہ گورنر سندھ کے جو ہے وہ کینڈیڈیٹ ہوں گے، لیکن ان کے ساتھ بھی وعدہ وفا نہیں ہو سکا. ارباب غلام رحیم صاحب بھی نون لیگ میں شامل ہوئے، لیکن ان کے بھی وہ جو سارے جو ان کے اختلافات تھے وہ ویسے کے ویسے ہی جوں کے توں رہے. لیکن اب جو ارباب غلام رحیم صاحب کا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا، اس کا جو سیاسی بیک گراؤنڈ ہے نا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور وہ اس لحاظ سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ارباب غلام رحیم صاحب کی جو پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت ہے اس سے کوئی اتنا بڑا ڈینٹ نہیں پڑ سکتا پاکستان پیپلز پارٹی کو، کیونکہ سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر کوئی ڈینٹ ڈالنا ہے تو اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو ایک میجر لیول کے اوپر تنظیم سازی کرنی پڑے گی. یہ جو حلیم عادل شیخ صاحب ہیں یہ بھی سابق صوبائی وزیر رہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں، جب یہ مسلم لیگ کاف میں ہوا کرتے تھے اس وقت یہ صوبائی وزیر تھے حلیم عادل شیخ صاحب. تو وہی لوگ ہیں، وہی پرانے چہرے ہیں، کوئی اتنی واضح تبدیلی تو نہیں آئی. لیکن ارباب غلام رحیم صاحب کا یہ کہنا کہ جی مجھے وزیر اعظم صاحب کے اوپر اعتماد ہے، کچھ دن پہلے وہ ان کے مخالف تھے اور آج جو ہیں وہ ان کے دوست بن گئے ہیں، تو یہ ایک منافقانہ سیاست ہے. اور ارباب غلام رحیم صاحب کا تو کوئی دین ایمان نہیں ہے. وہ اس سے پہلے بھی مختلف جماعتوں کا حصہ رہے، وہ اس سے پہلے مسلم لیگ نواز میں بھی رہے، گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس سے پہلے انہوں نے بہت سی جماعتوں کے ساتھ ہاتھ ملایا، مسلم لیگ کاف میں بھی رہے. اور محترمہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ جو ہیں 2007 کے اندر جب ایک چارٹر آف ڈیموکریسی پر سگنیچرز ہوئے تو اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سب سے بڑے حریف ہیں وہ ارباب غلام رحیم صاحب تھے، کیونکہ ارباب غلام رحیم صاحب مشرف کے جو ہے وہ رائٹ ہینڈر تھے اور ان کے بہت کلوز کنسیڈر کیے جاتے تھے پرویز مشرف صاحب کے. اور پرویز مشرف صاحب جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کی جو باقیات ہیں وہ آج بھی اس گورنمنٹ کے اندر موجود ہیں، اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ پرویز مشرف صاحب کے وہ جو چہیتے ہیں وہ اس گورنمنٹ کے اندر نہ ہوں اور ان کو نہ نوازا جائے. دیکھیں وہ جو آج بھی وہ لوگ اس گورنمنٹ کا حصہ ہیں وہ اسی لیے ہیں کیونکہ ان کو اپنا ذاتی مفاد، ان کو اپنا پرسنل انٹرسٹ عزیز ہے، اور وہی لوگ آج عمران خان صاحب کی کیبنٹ کے اندر بیٹھ کے گورنمنٹ کر رہے ہیں جو پرویز مشرف صاحب کے بڑے کلوز تھے. اور آپ دیکھ لیں کہ اس میں بھی کوئی اتنی واضح چینجنگز نہیں آئیں. لیکن جو سندھ اسمبلی کے اندر اب یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ جی ارباب غلام رحیم صاحب جو ہیں جو ویسے تو الیکشن ہار چکے ہیں، ویسے تو ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، نہ وہ ممبر ہیں سندھ اسمبلی کے، نہ ہی وہ سینٹ کے ممبر ہیں، نہ ہی وہ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، تو وزیر اعظم صاحب نے فیصلہ کیا کہ جی ان کو کچھ اہم ذمہ داریاں دی جائیں گی. دیکھیں اگر تو وزیر اعظم صاحب کو اس طرح کا کوئی بہت بڑا فیصلہ کر لیتے ہیں تو اس سے کوئی بہت بڑی چینجنگ نہیں آ جائے گی. سندھ کی پالیٹکس ویسے کی ویسے ہی رہے گی، اور سندھ کی پالیٹکس تب تک چینج نہیں ہوگی جب تک سندھ کے اندر میجر لیول کے اوپر اپوزیشن پارٹیز جو ہیں وہ ایک بہترین قسم کا الائنس نہیں بنا لیتی پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف، تب تک کوئی چینج نہیں آئے گی. لہٰذا یہ جو ارباب غلام رحیم صاحب کی یہ جو سلیکشن ہے پاکستان تحریک انصاف میں، اس سے کوئی واضح فرق نہیں پڑے گا. ہاں ارباب غلام رحیم صاحب جو ہیں یہ ویسے تو موسٹ کنٹروورشل سیاستدان ہیں پاکستان کی سیاست کے اندر، اور ان کے بہت سے سکینڈلز بھی نکلے. بہت سے اسکینڈلز میں جو ہے ان کا نام بھی آتا ہے اور زبان زد عام ہے. سندھ اسمبلی میں اگر جوتے مارنے کا کوئی ہو کانسیپٹ ہو تو وہ ان کو پڑھے.
بڑے جو ہے وہ شاد و نادر واقعات ہمیں دیکھنے کو ملے. جو ان کو جوتے پڑے سندھ اسمبلی کے اندر وہ بھی سب کو یاد ہیں. اور انہوں نے جو سندھ اسمبلی کے اندر ایک سارجن کو جو تھپڑ مارے تھے وہ بھی سب کو یاد ہیں, کہ جس طرح انہوں نے اسمبلی کا جو ہے وہ پورا ماحول خراب کیا. سب کو خیر وہ بات کرنے والی نہیں ہے. لیکن ارباب غلام رحیم صاحب کی جو سلیکشن ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا وزیر اعظم صاحب کو, اور نہ ہی ان کی جماعت کے اوپر کوئی اس سے کوئی بہت بڑا جو ہے کوئی تبدیلی آ سکتی ہے, اس سے کوئی بہت اچھا فیصلہ ہو سکتا ہے. دیکھیں یہ وقتی طور پر تو خوشی ہے کہ ارباب غلام رحیم صاحب تحریک انصاف میں آ چکے ہیں, اور عثمان بزدار صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہوئی. عثمان بزدار صاحب جن کو کوئی میرا خیال ہے پنجاب کی کابینہ کے اندر کوئی پسند نہیں کرتا, جتنی ماشاءاللہ آتی ہیں. بہرحال اس سے کوئی چینج نہیں آئے گا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.